بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام ملک ساجد خان ہے، میں ایبٹ سے آیا ہوں ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب کے پاس۔ اس سے پہلے میں بہت سے کائروپریکٹر اور آرتھوپیڈک سرجنز کے پاس جاتا رہا ہوں۔ مجھے 1 سال سے یہ گھٹنوں میں، لیگ میں سارا پین تھا، شولڈر میں، اور یہ پیچھے بیک والی سائڈ میں، گردن میں، سر میں بہت بوجھ ہوتا تھا۔ تو میں بہت جگہوں پہ گیا ہوں تو مجھے کہیں سے بھی افاقہ نہیں ہوا، آرام نہیں ہوا۔ تو الحمدللہ مجھے کسی نے بتایا، ان کی ویڈیو دیکھی کہ ڈاکٹر عامر شہزاد ہیں، کائروپریکٹر ہیں، یہاں راولپنڈی میں کائنات ٹریول کے سامنے ان کے ہاسپیٹل ہے، فیملی ہاسپیٹل۔ تو یہاں میں 3 دن پہلے آیا ہوں تو مجھے بہت تکلیف تھی۔ تو پہلے دن ڈاکٹر صاحب نے ایڈجسٹمنٹ کی تو الحمدللہ مجھے 40% آرام ہو گیا تھا، اور پھر دوسرے دن اس طرح 60%، اور آج تیسرا دن الحمدللہ میں 85-90% کے قریب اپنے آپ کو بہتر محسوس کر رہا ہوں۔ وہ جو میرے گھٹنوں میں، جوڑوں میں جو درد تھا، جو کھڑے ہوتے میں نماز نہیں پڑھ سکتا تھا، چل پھر نہیں سکتا تھا، کھانے پینے میں دقت ہو رہی تھی، سونے میں بہت مسئلہ تھا، یہ شولڈر میں بہت زیادہ پین تھا، تو الحمدللہ اب میں 85-90% بہتر محسوس کر رہا ہوں، بہت بہتر محسوس کر رہا ہوں۔ اگر آپ میں سے کسی کو اس طرح کی تکلیف ہے تو میں گزارش کروں گا آپ لوگوں سے کہ کہیں بھی نہ جائیں، ڈاکٹر عامر شہزاد کے پاس آئیں۔ یہ کائروپریکٹر ہیں اور ماشاءاللہ یہ تمام ان چیزوں کو سمجھتے ہیں، اور میں خود بھی کائروپریکٹر کے بارے میں جانتا ہوں کہ خود بھی میں امریکہ رہ کر آیا ہوں، تو یہ امریکہ والوں سے بھی بہتر کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ جو کوئی جس اس تکلیف میں مبتلا ہے تو یہاں آئے گا تو اسے ضرور انشاءاللہ ریلیف ملے گی، وہ بہتر محسوس کرے گا اور ٹھیک ٹھاک چل کے اپنے قدموں پہ واپس جائے گا۔